तौबा वैसी करो जैसा तौबा करने का हक है। तौबा, सच्ची तौबा, सच्ची तौबा। तौबा भी कर रहे हैं मौलाना, लेकिन फिर भी माशरा इतना बेहया हो चुका है कि अपने आप पर काबू नहीं होता। लड़कियों के कपड़े इतने तंग हो गए कि आंख उनके ऊपर रुके बगैर हम जो सो रोड क्रॉस नहीं कर सकते। लड़कियों का विल पावर इतना बढ़ गया कि हम अगर बात ना करें वो घुस घुस के हमसे बात करती हैं। लड़कियों का विल पावर इतना बढ़ गया, उनको ऐसी ट्रेनिंग दी गई कि आई कांटेक्ट, आंख से आंख हटने ना पाए, हम अपनी निगाह को कैसे नीचे रखें। लड़कियों के लिबास की तरफ हमारी आंख जाती है, लड़कियों की शीली बातों की तरफ हमारी बात जाती है। आज अगर आप कोई टीवी चैनल खोल ले, एक से एक औरत आपको उसके जिस्म की तरफ बुलाती है, फहाशी की तरफ बुलाती है, जिना की तरफ बुलाती है। क्या करें मौलाना? मौलाना क्या करें? आईपीएल मैचेस शुरू होने वाले हैं जिसमें चीर गर्ल्स छोटे कपड़ों पर अपने हाथों में झुंझुरे लिए हिलाने वाली है। मौलाना क्या करें? उनके ऊपर नजर जाती है। आईपीएल मैचेस आने वाले हैं मौलाना, रोड पर लड़कियां फिरने वाली है मौलाना, कॉलेज में लड़कियां फिरने वाली है मौलाना, उनके तंग कपड़े हैं मौलाना, बैंक में जाए तो वहां पर आई कांटेक्ट है मौलाना। कैसे बचे? वैसे बचे जैसा अल्लाह सुब्हानहू तुमको हिदायत दी है। बचने की तुम में काबिलियत है, बचने की तुम में ताकत है, इसीलिए अल्लाह ने बचने का हुक्म दिया। अल्लाह सुब्हानहू फरमाते हैं सूरे नूर सूरा नंबर 24 आयत नंबर 30 और 31 में, मर्द और औरत दोनों के लिए अल्लाह सुब्हानहू नसीहत फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसा बचे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल्लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा खबीरुम बिमा यस्नऊन। अल्लाह सुब्हानहू फरमाते हैं मोमिन मर्दों से खिताब करते हुए, ऐ नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी निगाहें, नजरें नीचे रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करा करें। ये इनके लिए बहुत पाकीज़ा अमल है। जो कुछ वो करते हैं बिलाशुबा अल्लाह उससे खूब बाखबर है। नसीहत करती है अल्लाह ने, जहां भी तुम हो, जहां आई कांटेक्ट हो, तुम्हारे नीचे निगाह रखकर तुम बात किया करो। जहां तुम रोडों पर चल रहे हो, अपनी निगाह को नीचे रखकर चला करो। जहां भी तुम्हारी आई कांटेक्ट होता है, अपनी निगाह को नीचे कर लो, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो। अगर निगाह नीची नहीं होगी, शर्मगाह की हिफाजत मुमकिन नहीं। इसलिए अल्लाह ने पहले निगाह नीची रखने का हुक्म दिया। निगाह बंद गई, शर्मगाह की हिफाजत भी तुम्हारी हो जाएगी। लड़कियां कहेंगी क्या करें मौलाना, साचकों में दूल्हे के पीछे जो लड़के आ जाते हैं, हम कैसे बचें? वो हमको छेड़छाड़ करते हैं, क्या हम उनको रिप्लाई दिए बगैर खामोश बैठ जाएं? हमारी इज्जत नहीं है क्या? क्या करें मौलाना, हम बुरखे में भी अगर जाती हैं तो नुक्कड़ों पर ठहर के हमको छेड़ते हैं। क्या करें मौलाना, हम बस में भी जाते हैं तो बस में भी हमको जैसे खुतूत भेजते हैं। क्या करें मौलाना, हर चीज से बच जाए तो हमारे मोबाइल पर SMS आ जाता है। क्या करें मौलाना, सब चीज से बच गए, जो 14 फरवरी वैलेंटाइंस डे आने वाला है, हमारे सामने पीला और लाल फूल आ जाते हैं। मौलाना हम इनसे कैसा बचें? अल्लाह कहते हैं सूरह मजीद में सूरह नूर सूरह 24 आयत 31 में औरतों से खिताब फरमाते अल्लाह सुब्हानहू फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकुल्लिल मुमिनाति यगदुदना मिन अबसारिहिन्ना व यहफज़ना फुरूजहुन्ना व ला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिनहा वलयदरिबना बिखुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला लिबुलतिहिन्ना औ आबाइहिन्ना औ आबाइ बुलतिहिन्ना औ अबनाइहिन्ना औ अबनाइ बुलतिहिन्ना औ इख्वानिहिन्ना औ बनी इख्वानिहिन्ना औ बनी
إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. عورتیں کان کھول کر توجہ سے اس آیت کو سنیں. یا آپ پڑھیں سورہ 24 سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 30 اور آیت نمبر 31 میں عورتوں کے بارے میں ترجمہ سنیے. کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, یہ ان کے لیے بہت پاکیزہ عمل ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں, بلا شبہ اللہ سے خوب باخبر ہے. اور آپ مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. آپ کیسا بھی جا رہے ہیں روڈ پہ, کوئی آپ کو دیکھتا ہوگا, کوئی آپ کو چھیڑتا ہوگا, لیکن آپ اپنی نگاہ کو نیچے رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اپنی زینت نہ کھولیں, یعنی آپ کے برقعے کے اندر جو کچھ آپ لباس پہنے, آپ کی چوڑیاں, آپ کے پاؤں کی پازیب, آپ کی چوٹی, آپ کا میک اپ, آپ کا کاجل, آپ کی ناک کی دال, آپ کی بالی, آپ کے گہنے, جو کچھ زینت ظاہر نہ کریں مگر جو از خود اس میں سے ظاہر ہو. اور اپنی اوڑھنیاں اپنے گریبانوں پر ڈالے رکھیں اور اپنا بناؤ سنگار کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں. روڈ پہ جا رہے ہیں, کالج میں لڑکوں کے سامنے آپ اپنا بناؤ سنگار ظاہر کر رہے ہیں, پھر بول رہے ہیں ہم آپ کو وہ چھیڑ رہے ہیں, اس طرح نہیں چلے گا. آپ کو پابندی کرنی پڑے گی, زینت کسی کے سامنے آپ نہ کھولیں, بناؤ سنگار کسی کے سامنے آپ نہ کھولیں. بستی میں جا رہے ہیں, بستی سے لے کے کالج تک ایک رہتا, کالج سے لے کے بستی تک چھوڑنے والا آپ کو ایک رہتا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اپنا بناؤ سنگار ظاہر نہ کرے مگر اپنے خاوند یعنی اپنے شوہر پر اور اپنے باپ اور اپنے دادا یا اپنے خاوند کے باپ دادا پر یا اپنے بیٹوں پر یا اپنے شوہر کے بیٹوں یعنی سوتلے بیٹوں پر یا اپنے بھائیوں پر یا اپنے بھتیجوں پر یعنی بھائی کے بیٹوں پر یا اپنے بھانجوں پر یعنی بہن کے بیٹوں پر یا اپنی مسلمان عورتوں پر یا اپنے دائیں ہاتھ کی ملکیت کنیزوں پر یا عورتوں سے رغبت نہ رکھنے والی نوکر چاکر مردوں پر یا ان لڑکوں پر جو عورتوں کی چھپی باتوں سے واقف نہ ہو, اور وہ عورتیں اپنے پاؤں زور زور سے زمین پر مارتی ہوئی نہ چلے کہ اپنی جو زینت انہوں نے چھپا رکھی ہے وہ لوگوں کو معلوم ہو جائے. اور اے مومنو, اے عورتوں, تم مجموعی طور پر اللہ سے توبہ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. واضح کر دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے احکامات کہ پاؤں پٹک پٹک کر نہ چلو تاکہ چین کی آواز سے لڑکے تمہاری طرف کریں. اپنے برقعے کو اتار کر اپنی زینت کو لوگوں کے سامنے, بستی کے چھوکروں کے سامنے, کالج کے لڑکوں کے سامنے, بس میں پھرنے وقت, ٹرین میں پھرتے وقت, گاڑی پہ پھرتے وقت, روڈ پہ چلتے وقت اپنی زینت آرائش کو تم ظاہر نہ کرو. زینت آرائش کو تم ظاہر مت کرو. اللہ تعالیٰ نصیحت دیتے ہیں. ہم سمجھتے کیسے بچے, اللہ کے احکام آپ کے سامنے رکھ دیے گئے, آپ کو بچنا ہے. اور ایک اور مقام پر اللہ سبحانہ قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریک ہاتھ سے خطاب فرماتے ہوئے ہیں کہ تم اجنبی مردوں سے میٹھی میٹھی باتیں نہ کیا کرو. اجنبی مرد ہے جہاں وقتیہ طور پر بات کرنا ہے, نگاہیں نیچی رکھ کے پردے کے احکامات میں آپ ذرا موٹی آواز میں ہی ان سے بات کریں, میٹھی آواز میں بات نہ کرو. اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اس ترجمہ اس طرح ہے, میٹھی آواز میں بات نہ کرو کیونکہ کہیں کسی مرد کے دل میں کوئی برا خیال ہو تو کہیں تمہارے بارے میں کہیں وہ کوئی برا سوچ نہ بیٹھے. لہٰذا میٹھی میٹھی باتیں نہ کرو, بول ایک دم دوستو موٹی آواز میں سیدھی سیدھی کھری کھری بات کرو وقتیہ طور پر اور پردے کے احکامات میں. یہ اللہ سبحانہ وتعالی احکام واضح کر دی ہیں. سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 30 اور 31 مرد اور عورت خاص طور پر پڑھیں. اب اللہ سبحانہ وتعالی نے آیتیں تو نازل کر دی ہیں, اب آیتوں کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے مثالیں بھی دے دی.